अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर रफ़ीक अफरीदी। हमारा सीरीज़ चल रहा है होम्योपैथी के हवाले से जितने क्लिनिकल टिप्स हैं वो हम शेयर कर रहे हैं। सबसे पहले तो अगर पब्लिक हमारी ये वीडियो देख रही है तो ये ओनली सिर्फ होम्योपैथिक डॉक्टर और स्टूडेंट के लिए है। कोशिश करें कि पब्लिक ना इसको फॉलो करे और ना देखने की ज़रूरत है। अच्छा, आज हम बात करेंगे जो हमारा आज टॉपिक है स्पेशली शियाटिका के हवाले से, यानी दर लंगड़ी या अर्कुन्निसा, जिसे मरीज़ कहते हैं कि मुझे अर्कुन्निसा या रगनिसा की बीमारी है। अच्छा, अर्कुन्निसा या रगनिसा या शियाटिका के हवाले से अगर आपके पास पेशेंट आए तो आप सबको पता है कि उसमें सिम्टम क्या होगी, मरीज़ को कौन सा तकलीफ होगा वो चीफ कंप्लेंट क्या करेगा। पहले वो आपको बताएगा कि डॉक्टर साहब मुझे कमर में दर्द है और कमर से मेरा पेन जो है ना, कमर से मेरा दर्द जो है रेडिएट होता है, कभी लेफ्ट पाँव में कभी राइट पाँव में जो है ना फैलता है, कमर से लेकर पाँव तक वो फैलता है, यानी रेडिएट होता है। अच्छा, ये रेडिएट क्यों होता है आप सबको पता है। जब नर्व पेन होगा तो नर्व पेन फैलेगा और जो रीजन ऑर्गन का पेन होगा तो वो उसी लोकेशन पे होगा। अक्सर नर्व्स की पेन बहुत ज़्यादा सख्त भी होती है, मरीज बहुत शिद्दत में भी होता है और नर्व जितना भी पेन है वो रेडिएट होते हैं। और शियाटिक का जो पेन तो इसलिए रेडिएट होता है कि ये शियाटिक नर्व जो है नीचे हमारे पाँव तक जाती है। अच्छा, शियाटिका के हवाले से जो मैं क्लिनिक में प्रैक्टिस करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह शियाटिका पेशेंट हमारा क्योर रेट बहुत ज़्यादा है। लेकिन मैं जिस स्टाइल से प्रैक्टिस करता हूँ या जो मेरी क्लिनिक में रूटीन है, सबसे पहले मैं मरीज़ को सिम्टोमेटिक यानी जो अलामात है, होम्योपैथी में हमारे पास इलाज करने के लिए मुख्तलिफ़ किस्म की ऑप्शंस हैं। आप अलामात पे भी इलाज कर सकते हो, पैथोलॉजी भी ठीक होगी, अलामात भी ठीक होगी, मरीज़ की शिद्दत भी ठीक होगी, मोडिलिटीज़ भी ठीक होगी। आप पैथोलॉजी पे भी ट्रीटमेंट कर सकते हो। लेकिन सबसे पहले आप कोशिश करें कि शियाटिका में मैं बजाते खुद मेरी पहली प्रायोरिटी ये होती है कि मैं सिम्टोमेटिक अप्रोच करूं और मुझे सिम्टोमेटिक अप्रोच में काफ़ी जो है ना मेरे काफ़ी मरीज़ ठीक हो चुके हैं। अच्छा, शियाटिका का पेशेंट आपके पास आता है, आपके पास वो मुख्तलिफ़ किस्म के एक्सरेज लेके आता है, MRI रिपोर्ट है, इसके अलावा दूसरी जितनी एक्सरेज वगैरह है टेस्ट लेके आता है, डॉक्टर साहब मुझे ये मसला है। तो कोशिश करें कि जब आपने अप्रोच ही सिम्टोमेटिक करना है, देखिए सिम्टम अगर आप एलोपैथिक में देखें तो जहाँ पे दर्द ज़्यादा होता है यानी कम दर्द होता है तो वहाँ पे वो लो एनर्जेसिक से स्टार्ट लेते हैं, यानी पोनोस्टान ब्रोफीन वगैरह। अगर दर्द थोड़ा बढ़ जाए तो वो फिर थोड़े से आगे जाते हैं, न्यूबिरल फोर्ट्स, ठीक है, और डेक्लोपेनेट की साइड पे, प्राइक्सिकेम साइड पे, इस तरह जो है ना वो उससे आगे फिर ट्रामाडॉल ट्रामाल वगैरह पे चले जाते हैं। ठीक इसी तरह हमारी होम्योपैथी में भी आप जो है ना शिद्दत को देखकर आप पोटेंसी का भी इंतखाब करें और आगे आगे आप जाते जाएं। तो आप सिम्टोमेटिक अप्रोच करके आप मरीज के पेन और पैथोलॉजी भी ठीक कर सकते हो। अच्छा, आपके पास शियाटिका का पेशेंट आए और उसको कमर में दर्द है। शियाटिका में क्या होता है, डिजेनरेशन होता है, ऑस्टियोफाइट्स होते हैं और वहाँ पे जो है ना डिजेनरेशन की वजह से या ट्रामा की वजह से या डिसलोकेशन की वजह से या डिसब्लज की वजह से नर्व्स कंप्रेशन आती है, यानी नस दब जाती है। जब नर्व्स कंप्रेस होती है तो क्या होगा, ब्लड जो है ना वहाँ पे जो है ना पेन जो है ना रेडिएट करेगा, नीचे पाँव में फैलेगा, नर्व पेन होती है ना। आपने करना क्या है, मेडिसिन के जरिए आपने जो है ना डिजेनरेशन को ठीक करके नर्व्स को जो है ना वो आप रिलीज करके आपका पेन ठीक। अच्छा, हमारा शियाटिका में पहला सवाल मरीज से ये होता है कि आपको दबाने से आराम है। मरीज से आप पहला सवाल ये करें कि आपको दबाने से फ़र्क है। आपको मरीज ये बात याद रखे कि वो आपको डी ट्रैक करेगा, आपको बताएगा डॉक्टर साहब ये मेरे एक्सरे पढ़ो, आप ये मेरे रिपोर्टें पढ़ो, नहीं जी मुझे वो है मुझे ये है। आपने अपने सवाल से नहीं हटना है। हमारे उस्ताद मुहतरम डॉक्टर अली मोहम्मद साहब को अल्लाह ताला ज़िंदगी दे, वहाँ से हमने सीखे और अल्हम्दुलिल्लाह शियाटिका के मरीज़ देखकर मुझे बहुत खुशी होती है। उसके मर्ज़ पे नहीं, यानी इतना आसानी से वो ट्रीट होता है जितना बंदा झूठ बोले। वो कैसे होता है अभी वीडियो में आपसे शेयर करेंगे। और परमानेंटली और रिलीफ आपकी मेडिसिन, आपकी होम्योपैथी इतनी क्विक रिलीफ लाती है कि 1 डोज 2 डोज देने से मरीज का दर्द गायब, और फिर थोड़ी 1-2 महीने चलानी पड़ती है इसलिए ताकि रिकरेंट इसको दोबारा ये मसला ना हो। तो कहने का मकसद मेरा यह है कि आपको मरीज डिट्रैक करेगा, इधर उधर की बातें करेगा। मेरे पास जब पेशेंट आते कहते डॉक्टर साहब मुझे कमर में दर्द है, साथ पाँव में भी दर्द है, तो मैं जब उससे पूछता हूँ कि दबाने से फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता है, कहते नहीं डॉक्टर साहब मुझे चलने भी तक बैठती भी तकलीफ, वो फलाना ढिंगरा, वो अपनी कहानी सुनाता है और मैं अपनी
تو پھر مریض کو میں ایک ہی بات کہتا ہوں کہ جو میں پوچھ رہا ہوں ہاں یس نو میں آپ نے جواب دینا ہے. تو جب مریض آپ کو کہے کہ ڈاکٹر صاحب جی مجھے دبانے سے فرق ہے یا دل کرتا ہے کہ کوئی دبا لے پختو کی مونگا وایو زور سره گزارا کیگی تعالی سوک زورو کی یا اڑ غواړي چې څوک را زورو کی. تو یہ پشتو میں ہم اس کو یہی کہتے ہیں دبانے سے آرام ہے. اگر مریض کا جواب ہے یس تو آپ کی میڈیسن کون سی بنتی ہے؟ میکفاس، میگنیشیم فاس اور کولوسینت. یہ ایک دوسرے کی فالوویل بھی ہے اور کمپلیمنٹری بھی ہے. اچھا یہاں پہ آپ نے انٹرکرنٹ آپ جانتے ہیں نا، مطلب یہ کہ آپ کا مریض سائیکوٹک ہے، اس کو یو ٹی آئی ہے، تو بغیر میڈورینم دینے کے آپ کا مریض ٹھیک نہیں ہوگا. آپ کے مریض کو ٹائیفائڈ ہے، آپ ٹائیفائڈینیم دیے بغیر آپ کا مریض اسی طرح ٹھیک نہیں ہوتا ہے جس طرح آپ نوسوڈ ایک ڈوز لگاتے ہو. تو انٹرکرنٹ یا بطور ہیلپنگ یا فالوویل ویلیریانا ہم ایک ڈوز سٹارٹ میں دیتے ہیں. ویلیریانا ہم کیوں دیتے ہیں؟ وہ کیا کرتا ہے؟ نرس کو سٹرینتھ دیتی ہے، آپ کے نرس کو سیاٹک نرس کو طاقت دیتی ہے. جب نرس کو طاقت ملتی ہے تو ریلیز ہو جاتا ہے. تو ایک ڈوز آپ ویلیریانا 1 mg کی دے. اچھا بقایا میں ویلیریانا کو نہیں پڑھاؤں گا، آپ جا کے میٹیریا میڈیکا میں خود پڑھے، لیکن جتنا میں سمجھتا ہوں اور جس مقصد کے لیے اور جس موڈ آف ایکشن کے لیے میں دیتا ہوں تھوڑا بہت 3 لائنوں میں نے بتا دیا کہ نرس کو طاقت دیتی ہے، نرس کو سٹرینتھ دیتی ہے، اور آپ سٹارٹ میں ایک ڈوز ویلیریانا بطور انٹرکرنٹ سٹارٹ میں ایک مریض کو لازمی دے بغیر علامت کے. اس کے بعد میں دیتا ہوں، فرض کیا صبح کے وقت مریض آیا، ایک ڈوز میں نے ویلیریانا 1 mg کی دی، دوپہر کو میں نے میگنیشیم فاس سی ایم کی ایک خوراک دیتا ہوں، اور رات کو میں کولوسن سی ایم کی ایک خوراک دیتا ہوں. 3 پوڑیاں پہلے دن دیتا ہوں. صبح تک مریض کی درد غائب ہوتی ہے. غائب اگر نہ ہو تو 50% سے اوپر مریض کا درد ٹھیک ہو جاتا ہے. اور اس کے بعد اگلے دن پھر جو ہے نا کولوسنت میں 200 میں صبح دوپہر شام یعنی ٹی ڈی ایس دیتا ہوں 15 دن کے لیے. 15 دن بعد میں مریض کو بلاتا ہوں، اگر وہ 100% ٹھیک ہے، اس کا درد غائب ہے، میڈیسن کو ریپیٹ نہ کروائیں. اگر مریض کہے کہ میں 60 70 80% ٹھیک ہوں تو تب تک آپ میڈیسن کو ریپیٹ کرتے جائیں جب تک آپ کا مریض 100% نہ ہو. تو پہلے دن ویلیریانا، میکفاس، کالوسین، دوسرے دن آپ کالوسین 200 میں صبح دوپہر شام. اگر آپ کو مریض کہے کہ جی مجھے دبانے سے فرق نہیں ہے، دوسرا سوال آپ کیا بنتا ہے کہ چلنے سے آپ کا درد بڑھتا ہے یا بیٹھتے ہوئے آپ کی تکلیف بڑھتی ہے. مریض وہی باتیں، اچھا یہ باتیں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ آپ کے پاس مریض اس طرح کریں گے، آپ کو ڈی ٹریک کریں گے، لیکن آپ نے اپنے سوال سے نہیں ہٹنا ہے. مریض کو آپ نے بولنے نہیں دینا ہے. آپ جو سوال کریں گے یا جو میں کر رہا ہوں یہ میں اپنا کلینکل ایکسپیرینس آپ سے شیئر کر رہا ہوں. شاید یہاں پہ میرے ساتھ ہمارے ہومیوپیتھ اتفاق نہ کرے، وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن جو میں کلینک میں کر رہا ہوں اور جس کی مجھے 101% کامیابیاں ملی ہے، میں بہو آپ کے ساتھ لکیر کی فقیری جو میں کر رہا ہوں وہ شیئر کر رہا ہوں. کیونکہ ہومیوپیتھی میں کینٹ نے اپنا حصہ ڈالا، بورک نے اپنا حصہ ڈالا، اور اس طرح ہمارے استاد محترم ڈاکٹر علی محمد صاحب، ڈاکٹر عثمان غنی صاحب، اس کے علاوہ بورک، کینٹ وہ اپنا حصہ اپنا علم شیئر کر رہے ہیں. لیکن میری بھی خواہش ہے، میری بھی کوشش ہے کہ جو میں کلینک میں کرتا ہوں اور جس کی مجھے کامیابی ملی ہے میں وہ پوٹینسی بھی بتا دوں، چاہے کسی کو اتفاق ہو یا نہ ہو، کسی کو اچھا لگے کسی کو برا لگے، لیکن میں وہی شیئر کروں گا جس کے مجھے رزلٹ ملے ہوں. اگر میری اس پوٹینسی پہ یا میری اس ڈوزز پہ آپ کو آبجیکشن ہے تو دل میں نہ رکھے، کمنٹ سیکشن میں آپ سوال کریں یا آبجیکشن کریں، انشاءاللہ میں جواب دوں گا. تو یا تو میری بھی رہنمائی بھی ہوگی، ٹھیک ہے، میرا بھی جو ہے نا کلیکشن ہوگا، اور جو آپ کا سوال بنتا ہے یا جو آپ کا آبجیکشن ہے یا جو آپ جو ہے نا آپ کو میرے سے تضاد ہے تو میں رپلائی کروں گا، آپ کو بھی کلیئرنس ہوگی اور میری بھی جو ہے نا جو غلطی ہے اس کی بھی جو ہے نا کلیکشن ہوگی. تو اگر مریض آپ کو سیکنڈلی آپ نے دوسرا سوال اگر وہ کہے کہ میرا دبانے سے فرق ہے تو آپ اسی طرف جائیں. اگر کہے کہ نہیں جی ڈاکٹر صاحب مجھے اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، نہ میرا دل کرتا ہے اور نہ مجھے اچھا لگتا ہے، دوسرا سوال آپ کا یہ بنے گا کہ آپ کو چلنے سے تکلیف بڑھتی ہے یا آپ کی تکلیف بیٹھتے ہوئی بڑھتی ہے. وہ مریض آپ کو پھر ڈی ٹریک کرے گا، اور 90% مریض آپ کو ڈی ٹریک کریں گے، جس طرح میں آپ لوگوں کو ابھی ڈی ٹریک کر رہا ہوں کہ ابھی آپ بتاؤ گے کہ اس بات بولنے کی کیا ضرورت ہے، لیکن 90% مریض آپ کے ساتھ اسی طرح کریں گے. اور وہ کہتے ہیں نا فرسٹ امپریشن از اے لاسٹ امپریشن. یہ جو باتیں ہیں نا یہ میرے ساتھ 90% مریض اسی طرح کرتے ہیں. اور یہاں پہ پہلے ابھی تو مریض کو میں بولنے بھی نہیں دیتا ہوں، میں بتاتا ہوں جو میں بتاؤں گا اس کا یس نو میں جواب دے. اچھا اگر آپ کو مریض کہے کہ ڈاکٹر صاحب میرا
درد چلنے سے بڑھتا ہے۔ کون سی دوائی ہے؟ برایونیا۔ لیکن میں برایونیا نہیں دیتا ہوں، ہم استعمال کرتے ہیں ایمونیم میور۔ اچھا، آپ سٹارٹ میں 1 ڈوز ویلیریانا 1 ایم ایک خوراک دیں، اور اس کے بعد کچھ گھنٹے بعد ایمونیم میور سی ایم کی ایک خوراک دیں۔ اگلے دن ایمونیم میور آپ 200 میں صبح دوپہر شام 15 دن کا دے دیں۔ 15 دن میں آپ کا مریض وہی بات ہے، اگر ٹھیک ہو گیا تو ویل اینڈ گڈ، ٹھیک نہ ہوا تو 15 دن بعد پھر جو ہے نا ویلیریانا 1 ایم، ایمونیم میور ایک خوراک، اور اس کے بعد ایمونیم میور 200 میں اگلے دن صبح دوپہر شام۔ سٹارٹ میں ہائی ڈوزز دینے کا مقصد کیا ہے؟ مقصد ہمارا یہ ہے کہ آپ کا فلسفہ، آپ کی آرگینن آپ کو کہتی ہے کہ آپ جانے اور آپ کا کام جانے۔ آپ کے پاس سیاٹیکا کا پیشنٹ کبھی بھی مجھے اس طرح اپنے پریکٹس میں نہیں ملا کہ مجھے کل سے درد ہے۔ وہ کہے گا ڈاکٹر صاحب 2 سال ہو گئے، 3 سال ہو گئے، سرجری بھی کروائی ہے لیکن فرق نہیں پڑ رہا ہے۔ تو لازمی بات ہے جب ہم سٹارٹ سے 30-200 میں سٹارٹ لیتے ہیں تو یا تو مریض بھاگ جاتا ہے، یا وہ دوبارہ آتا ہی نہیں ہے، یا اگر آ بھی جائے تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں فرق نہیں ہے یا تھوڑا فرق ہے۔ تو سٹارٹ میں ہائی ڈوز اگر آپ دیں گے تو آپ نے مریض کو ٹھیک طرح سے ٹھیک کر دیا۔ تو بلکہ جب ہائی ڈوزز میں دیتا ہوں تو میرا مریض اگر 3 مہینے بعد ٹھیک ہوتا ہے تو وہ 3 دن میں ٹھیک ہوتا ہے، 3 ہفتوں میں ٹھیک ہوتا ہے۔ تو آپ کا مریض فاسٹلی، یہ آپ کو ابتلا بھی اجازت دیتی ہے، اور یہ میرا کلینکل آبزرویشن اور ایکسپیرینس بھی ہے، میں آپ سے وہی شیئر کر رہا ہوں۔ اچھا، اگر کہے کہ مجھے چلنے سے درد بڑھے گا تو برایونیا کی جگہ میں ویلیریانا ایک خوراک، ایمونیم میور ایک خوراک، پھر ایمونیم میور 200 میں صبح دوپہر شام۔ اگر آپ کا پیشنٹ آپ کو کہیں کہ ڈاکٹر صاحب اچھا یہ ایمونیم میور آپ کو فیل نہیں ہوگی، لیکن 100 میں سے کوئی 2-3% کبھی کبھار فیل ہو جاتی ہے، تو سیکنڈلی آپ پھر ویلیریانا برایونیا سی ایم کی ایک خوراک، برایونیا 200 میں صبح دوپہر شام۔ لیکن ابھی تک مجھے پریکٹس میں اگر میں نے 100 مریض دیکھتا ہوں تو کبھی 99% مجھے جو ہے نا ایمونیم میور دینی پڑتی ہے، 1% کبھی کبھار برایونیا۔ تو اس لیے آپ پہلے جو ہے نا ایمونیم میور پہ ذہن رکھیں۔ سمٹم برایونیا کی ہے لیکن آپ ایمونیم میور جا کے پڑھے، وہاں سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا، وہ بہت بڑی میڈیسن ہے۔ اگر آپ کو مریض کہے کہ ڈاکٹر صاحب میرا درد چلنے سے بیٹھتے ہوئے بڑھتا ہے، یہ رسٹاس کی علامت ہے، آپ سب کو پتہ ہے، اور یہاں دینی بھی رسٹاس چاہیے۔ یہاں پہ آپ 1 ڈوز نکسومیکا کی دیں تاکہ ایلوپیتھک میڈیسن۔ اچھا، سٹارٹ میں اگر آپ کے پاس مریض آئیں اور وہ کہے کہ میں نے 6 سال 5 سال 3 سال 6 مہینے ایلوپیتھک علاج کروائے، تو سٹارٹ میں نکسومیکا ہائی ڈوز ایک دے دیا کریں، تو آپ کا یہ ہوگا کہ آپ کا راستہ ہموار کرے گا، مریض آپ کا فاسٹلی ٹھیک ہوگا۔ تو سٹارٹ میں اگر آپ 1 ڈوز نکس کی لگا لیتے تو اس میں کوئی برائی نہیں ہے۔ تو یہاں پہ بھی آپ میں نکس ایک خوراک، ویلیریانا ایک خوراک، اور رسٹاک سی ایم کی ایک خوراک۔ اچھا، ویلیریانا ہم دیتے 1 ایم میں ہے، رسٹاک سی ایم کی آپ ایک خوراک دیں، اور اگلے دن پھر رسٹاک 200 میں صبح دوپہر شام۔ وہی بات ہے، 15 دن کے لائیں، 15 دن میں مریض اکثر جو ہے نا ٹھیک ہو جاتے ہیں، نہ ہوا 15 دن بعد ریپیٹ کروائے۔ جب آپ کا مریض آپ کو کہے 7 پلاسبو دینا ہے۔ اچھا، یہاں پہ ایک بات یاد رکھے، جتنے میری لیکچر ہیں یہاں پہ نہ کوئی کمپاؤنڈ دینی ہے، نہ پین کلر دینی ہے، نہ کوئی ساتھ اور دوائیاں دینی۔ اگر دو گے آپ کا مریض گڑبڑ ہو جائے تو پھر آپ یہ نہ کہنا کہ آپ نے تو یہ نہیں بتایا تھا۔ تو جو میں آپ کو کلینکل تھراپیوٹکس یا کلینکل پرسکرپشن بتا رہا ہوں نا، یہاں پہ آپ نے کمپاؤنڈ کمبینیشن وغیرہ یا پین کلر بالکل نہیں دینی ہے۔ یہی پرسکرپشن آپ کی پین کلر کا بھی کام کرے گی، کمپاؤنڈ کا بھی کام کرے گی، آپ کا مریض کوئکلی فاسٹ ریلیف بھی ہوگا اور پرماننٹلی اسٹیک بھی ہوگا۔ 15 دن بعد جو ہے نا مریض کو آپ بلوائیں، وہ ٹھیک ہو تو نہ ریپیٹ کروائے، پلاسبو دے۔ اگر ٹھیک نہ ہو، کہے کہ 50-60% ٹھیک ہو، آپ پھر ریپیٹ کرتے جائیں۔ اس کے علاوہ اچھا یہ جو میں نے بتا دیا میکفاس، ایمونیم میور، اور 3rd نمبر پہ کون سی؟ رسٹاکس والی۔ یہ مریض آپ کو ملیں گے 85%، 60% آپ کو میکفاس کالوسن، یہ 30% یہ 2 قسم کے ایمونیم میور اور رسٹاکس والے مریض آپ کو ملیں گے۔ 10% 15% اس طرح بھی مریض آتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب میرا درد صبح اٹھتے ہی، یعنی 4 بجے یا صبح جب اٹھتا ہوں تو میرا درد پاؤں کا بہت زیادہ ہوتا ہے، یہ کوئی 2-3% ہوتے ہیں۔ تو یہاں پہ آپ 1 ڈوز نکس دیں، 1 ویلیریانا دیں، 1 ایسڈنائڈ دیں، 1 کالی کار دیں، ہائی ڈوزز دے دیں، اور اگلے دن آپ بقایا 14 دن کے لیے آپ پلاسبو دے دیں۔ یقین مانے اتنا جلدی ٹھیک ہوتا ہے اس آرڈر سے کہ آپ کہو کہ یہ ٹھیک کیسے ہو گیا۔ تو یہ اس سمٹم پہ کہ مارننگ ایگریویشن ہوگی۔ اچھا، یہ مریض بہت ریئر ہے، ایسے نہ ہو کہ آپ پہلا والا سوال آخری پہ کریں اور آخری پہلا پہ۔ یہ مریض آپ کو 3%، 100 میں سے 3-2 ملیں گے۔ آپ کو پیشنٹ آئے کہ ڈاکٹر صاحب میرے پاؤں میں نمنس ہے پلس پین، نمنس پلس پین، اردو میں کہتے ہیں سن پن، پختو کی منگوئی چخپا میں شدید میگی دا اور دردم کئی۔ اچھا، یہاں پہ سٹارٹ میں آپ ویلیریانا کی ایک خوراک دیں اور نیفائلم
नेफाइलम CM की एक खुराक प्लस नेफाइलम 200 TDS। वही बात है, 15 दिन खिलाएं, ठीक हो जाए तो वेल एंड गुड, ना हुआ तो 15 दिन बाद रिपीट करते जाएं। आपके पास पेशेंट आए और वो कहे डॉक्टर साहब मुझे कमर में भी दर्द है, पाँव में भी दर्द है और मुझे चोट लगी थी, मैं गिरा था। तो अगर वो आपको कहे कि जी मैं गिरा था, मुझे चोट लगी थी, तो इससे अगला जो पार्ट 3 वाला मेरा वहाँ पे मैंने बताया था कि अगर आपके पास पेशेंट है और उसको इंजरी है, ट्रामा है, तो आप भूल जाए पैथोलॉजी को, अलामात को भूल जाए। डायरेक्ट पहले दिन आप अर्निका CM की एक खुराक दे, दूसरे दिन आप रेस्टाक CM की एक खुराक दे, तीसरे दिन आप जो है ना ऑरामेट दे, चौथे दिन आप रेस्टाक 200 में सुबह दोपहर शाम। ट्रामा भी ठीक करेगी, तकलीफ भी ठीक करेगी, सियाटिका भी ठीक करेगी। लेकिन अगर ये तकलीफ ट्रामा बेस पे उसको स्टार्ट हुआ है, मरीज के मैं गिर चुका हूँ, मुझे इंजरी है, तो इंजरी की वजह से अगर नर्व्स कंप्रेशन आ जाए, नर्व्स कंप्रेस हो जाए, डिजेनरेशन आ जाए, कुछ भी हो जाए, लेकिन हिस्ट्री ऑफ ट्रामा हो, तो आप जो है ना यहाँ पे सिम्टोमेटिक इलाज बिल्कुल नहीं करेंगे। कोई वही मैंने वजन उठाया हुआ है, कोई मैं गिर चुका हूँ, मजदूर आ जाए आपके पास और वजन हाई काम करने के बाद उसको ये तकलीफ हो, तो आपने करना क्या है, स्टार्ट में अर्निका, फिर जो है ना रेस्टाक्स, ऑरामेट आप स्टार्ट में लगाए। अच्छा, मैं स्टार्ट में 3 हाई पोटेंसी देता हूँ, सुबह दोपहर शाम, ठीक है, और उसके बाद रेस्टाक्स 200 में सुबह दोपहर शाम। हर किस्म की इंजरी में आप जो है ना इस प्रिस्क्रिप्शन को ना भूलें। इंशाल्लाह पैथोलॉजी भी ठीक होगी, सिम्टम भी ठीक होगी, दर्द भी ठीक होगा, तकलीफ भी ठीक होगा। इसके अलावा आपके पास पेशेंट आए और वो कहे कि मुझे न दबाने से आराम है, फलाना, ये कुछ भी नहीं, उसको पैथोलॉजिकल चेंजेस है, डिजेनरेशन है, ऑस्टियोफाइड्स बने हुए हैं। तो ऑस्टियोफाइड्स में आपकी बहुत बड़ी दवाई कल्किरिया फ्लोरूटा है, लेकिन वहाँ पे आप सिफ्लिनियम का इस्तेमाल कराएं। कैसे कराएं? सिफ्लिनियम अगर आप पढ़े तो रोमाटिज्म की बहुत बड़ी दवाई है, 1 mg हफ्तावार एक खुराक, और चलने से अगर दर्द बढ़े तो रूटा 30 में सुबह दोपहर शाम, बैठते हुए अगर तकलीफ बढ़े, ये मैं कमर दर्द की बात कर रहा हूँ, तो आप रेस्टाक्स 30 में सुबह दोपहर शाम, सिफ्लिनियम 1 mg वीकली, सियाटिका भी ठीक करेगी, कमर दर्द भी ठीक करेगा। लेकिन ये एंड वाली ऑप्शन है। स्टार्ट वाली जो मैंने स्टार्ट से जो मैंने दवाइयाँ बता दी, पहले सवालात मरीज के आपके सवालात वही मरीज पे बनते हैं। एंड में जो बता रहा हूँ तो ये आपको 100 में से 2-3 मिलेंगे। तो ऐसे ना हो कि आपके पास मरीज आ जाए और आप 2-3% वाले सवाल पूछने लगो। नहीं, आपने स्टार्ट में मैकफास कालूसिन, एमोनिया और स्टाक, उस सेट पे आपको जो है ना 95% वाम के आपका मरीज ठीक होगा। 5% पसे पूसे जो केस है, तो आप जो है ना इस नीचे जो मैंने आपसे जो शेयर कर लिया, यहाँ पे आप जो है ना ये मेडिसिन पर अप्लाई करेंगे। इसके अलावा और बहुत सारी अदवायात है, बहुत सारी मेडिसिन है, लेकिन जो मैंने आपसे शेयर किया, मैंने वही किया जो मैं क्लिनिक में खुद करता हूँ। अच्छा, ये जो मैंने आपसे शेयरिंग की है, ये कोई ऐसी नहीं है कि ये फाइनल फैसला है, ये अटल है, नहीं। जो आप क्लिनिक में करते हो, जिसके आपको रिजल्ट मिल रहे हैं, वेल एंड गुड, वो आप करें। लेकिन आज जहाँ पे आपका केस पछता हो, ठीक ना हो रहा हो, तो वहाँ पे आप ये जो है ना, ये जो मैंने आपसे शेयर किया, आप ये भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। एंड में यही कहूँगा कि कोशिश करें कि ये वीडियो जितने डॉक्टर हैं, स्टूडेंट हैं, उनसे शेयर भी कर लें। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा ये हेल्थ अवेयरनेस के हवाले से, होम्योपैथी प्रमोशन के हवाले से चैनल अगर अभी तक आपने सब नहीं किए, तो इसको सब भी कर ले और दोस्तों के साथ शेयर भी कर ले। उम्मीद है इंशाल्लाह कि समझ आई होगी। अगर जहाँ पे आपको समझ नहीं आई है, या आप कोई सवाल आप पूछना चाहते हैं, या जहाँ पे आपका ऑब्जेक्शन है, या जहाँ पे आपको कंसेप्ट क्लियर नहीं है, तो कमेंट्स में आप सवाल करें। इंशाल्लाह मुझे टाइम मिलते ही मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगा। अस्सलाम वालेकुम।